لانگ موجود ہیں. یہ ٹوکن ہم لوگ کر رہے ہیں, ٹوکن پروٹیسٹ ہے, ٹوکن ہنگر اسٹرائک ہے اپنے قائد عظیم قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے, مہنگائی کے خلاف. اور جو یہ غلط مینڈیٹ اس حکومت نے چرایا ہوا ہے فارم 47 کی حکومت نے, اس کے خلاف ہے. اور جو ہمارے ساتھی انہوں نے بند کیے ہوئے ہیں, وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ بشرا بی بی ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, ہماری خواتین ہیں, ہمارے ملٹری کورٹس میں جو پرزنرز ہیں وہ ہیں, ہمارے مرد حضرات ہیں, ان کے لیے سالیڈیریٹی میں ہم لوگ کر رہے ہیں. اور ہم لوگ ہماری ڈیمانڈ ایک ہی ہے, یہ حکومت مستعفی اور گھر جائے. یہ چوروں کی حکومت ہے, ان سے کوئی کنٹرول ہوتا نہیں ہے. ان کی کشتی ڈوب رہی تھی, مجبوراً کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے آ کے اس ڈوبتی کشتی کو سہارا دینے کی کوشش کی ہے. یہ تو اس حکومت کا حال ہے. سر سارا کامیاب رہے گا نہیں رہے گا جی؟ ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو سہارا کل لگا ہے وہ کامیاب رہے گا نہیں رہے گا؟ نہیں نہیں, وہ کشتی جو ہے وہ ڈوب گئی ہے, ان کے اپنا ٹختوں سے پانی جو ہے وہ گھٹنوں تک پہنچ گیا ہے. وہ زیادہ ہی تیزی سے کشتی ڈوب رہی ہے, کشتی جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے.